علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دیکھیے حضرات، یہ استاذ الحفاظ صدر امام حافظ محمد اسرار صاحب کے گھر سے، ڈاکٹر محمد عمران صاحب اسلام الدین بھائی شاہگڑھ سے، اور یہ ہمارے سادل بھائی گجرولا سے، اور ماشاءاللہ یہ ہمارے بھائی ہیں یہ جنگرولی سے ہیں، اور خواتین اسلام بھی جنگرولی سے ہیں ماشاءاللہ. یہ الخضر ٹور اینڈ ٹریول کی طرف سے یہ عمرے کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں. آپ حضرات ان کے لیے دعا فرمائیں، اللہ تعالیٰ ہمارے عمرے میں آسانی کرے.